बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और कौवे का वाक़या। नाज़रीन, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक नादारो बेनवा खातून थी। उसके पास जो थोड़ी बहुत रकम थी उससे औन या रुई वगैरह खरीदती और उसे काट कर उसकी पट्टियाँ बनाती, फिर उन्हें बेचकर इंतहाई सादगी से अपने और अपने बच्चों के अखराजात पूरे करती थी। एक दिन वो सूत काट कर आप उसकी पट्टियां बनाकर बाजार में बेचने के लिए सर पर रखे जा रही थी कि अचानक तेजी से एक कौवा आया और एक पट्टी उठाकर ले गया। वो बेसहारा खातून बहुत रंजीदा हुई और हैरान परेशान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आई, अपने तंग हालात बयान किए और कौवे के उठाकर ले जाने का वाकया बयान करने के बाद अर्ज किया, खुदा की अदालत कहाँ है? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, इधर बैठ जाओ ताकि तुम्हारे बारे में फैसला फरमाया जाए। एक तरफ ये वाकया पेश आया और दूसरी तरफ ये हुआ कि कुछ लोग कश्ती के जरिए दरिया पार कर रहे थे। उनकी कश्ती में सुराख हो गया और पानी दाखिल हो जाने से कश्ती के डूबने का खतरा था। उन लोगों ने नजर मानी कि अगर इस खतरे से नजात मिल गई तो 1000 दिनार किसी फकीर को देंगे। अल्लाह ताला ने उन पर करम किया और उस कौवे की ड्यूटी लगाई कि वो उस खातून की पट्टी उठाकर कश्ती में ला फेंके। कौवे ने ऐसा ही किया। उन लोगों ने सूत की उस पट्टी से फायदा उठाया, कश्ती का सुराख अच्छी तरह बंद किया और डूबने से नजात पाई। जब वो लोग साहिल पर पहुंच गए तो अपनी नजर अदा करने के लिए सीधे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और 1000 दिनार हजरत की खिदमत में पेश करते हुए अपने दरिया से नजात पाने का पूरा वाकया तफसील के साथ सुनाया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस खातून के सामने खुदा की हिकमत अदालत बयान की और वो 1000 दिनार उसे दे दिए। वो खातून बहुत खुश हुई और समझ गई कि खुदा से ज्यादा कोई भी आदिल तर और एहसान करने वाला नहीं है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शहवत परस्त शख्स लगातार एक खातून के पास जाता और उसे मुनाफे इफ़्फ़त काम करने पर मजबूर करता था। अल्लाह ताला ने उस खातून के दिल में एक बात डाली कि उस शहवत परस्त शख्स से कहे, तू जब भी मेरे पास आता है उस वक्त एक अजनबी शख्स तेरी बीवी के पास जाता है। उस खातून ने ये बात उस शख्स से कही तो वो फौरन दौड़ा दौड़ा अपने घर गया और क्या देखा कि एक अजनबी उसकी बीवी के साथ हम बिस्तर है और माजरा देखकर वो बहुत परेशान हुआ। उस शख्स को पकड़ा और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास लेकर जा गया और अल्लाह के पैगंबर, मेरे ऊपर एक ऐसी मुसीबत आई है कि जो आज तक किसी पर ना आई होगी। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा, वो कौन सी मुसीबत है? शहवत परस्त मर्द ने कहा, ये शख्स मेरी अदम मौजूदगी में मेरे घर आया है और मेरी बीवी से जिना किया है। अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल की कि इस मर्द से कहो, कमा तुदीनु तुदानु, जैसा करोगे वैसा भरोगे। कि एक दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम घर में बैठे हुए थे। आप अलैहिस्सलाम के पास एक फकीर और परेशान हाल नौजवान भी बैठा हुआ था। ये जवान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास बहुत ज्यादा आता जाता था और बहुत खामोश तबा था। एक दिन हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम जनाबे दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आए और गहरी निगाहों से उस जवान को देखा। जनाबे दाऊद अलैहिस्सलाम ने हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम से कहा, इस जवान को क्यों देख रहे हो? हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ, मुझे हुक्म हुआ है कि मैं इस हफ्ते के आखिर में इस
جوان کی روح قبض کر لوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے دل میں اس جوان کے لیے تڑپ پیدا ہوئی اور اس سے کہا، جوان کیا تمہاری بیوی ہے؟ جوان نے کہا، نہیں، ابھی تک میں نے شادی نہیں کی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس جوان سے فرمایا، غلام شخص جو بنی اسرائیل کا مشہور و معروف اور بزرگ فرد ہے، اس کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ داؤد علیہ السلام تمہیں حکم دے رہے ہیں کہ اپنی بیٹی داؤد علیہ السلام نے حکم دیا ہے کہ اپنی بیٹی کو میری زوجہ بنا دو، پھر اس کے ساتھ شادی کرنے کے بعد رات کو اس کے پاس رہو۔ تمہاری زندگی بھر کے جتنے بھی اخراجات ہیں یہاں سے اٹھا کر لیتے جاؤ، البتہ 7 دن بعد دوبارہ میرے پاس آنا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا پیغام اس بات کا موجب بنا کہ اس معروف شخصیت کی بیٹی مذکورہ جوان کی بیوی بنی۔ اس جوان نے حضرت داؤد علیہ السلام کے حکم کے مطابق عمل کیا اور وہ 7 دن کے بعد دوبارہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے پوچھا، جوان تمہارے یہ دن کیسے گزرے؟ جوان نے کہا، یہ دن اتنے اچھے گزرے ہیں کہ پوری زندگی میں پہلے کبھی ایسے نہیں گزرے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گیا۔ یہ کافی دیر وہاں رہا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے پاس نہ آئے، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے اس جوان سے کہا، اٹھو اور اپنی زوجہ کے پاس جاؤ اور 7 دن کے بعد دوبارہ یہاں آنا۔ وہ چلا گیا۔ 7 دن گزرنے کے بعد وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا۔ تیسری مرتبہ پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے وہی حکم دیا۔ وہ 7 دن بعد پھر حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس دوران میں جناب اسرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جناب اسرائیل علیہ السلام سے فرمایا، آپ کا ارادہ تو یہ تھا کہ آپ 7 دن بعد دوبارہ یہاں پر آئیں گے اور اس نوجوان کی روح قبض کریں گے، لیکن آپ نہیں آئے اور آج تیسرے ہفتے بعد آئے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا، داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے آپ کے رحم کرنے کی وجہ سے اس پر رحم کیا اور اس کی موت 30 سال تک مؤخر کر دی ہے۔ ایک دن خداوند تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام پر وحی نازل کی کہ آپ خلاطہ بنت اوس کے پاس جائیں اور اس سے بہشت کی خوشخبری دیں اور کہیں کہ وہ بہشت میں آپ کی ہم نشین ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے حکم خداوندی پر عمل کیا، خلاطہ کے دروازے پر آئے اور دخل باب کیا۔ وہ دروازے پر آئی اور دروازہ کھولا۔ جو ہی ان کی نگاہیں حضرت داؤد علیہ السلام پر پڑی تو عرض کیا، کیا اللہ کی طرف سے میرے بارے میں کچھ حکم نازل ہوا ہے کہ آپ علیہ السلام مجھے وہ خبر سنانے کے لیے تشریف لائے ہیں؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا، ہاں۔ خلاطہ نے پوچھا، وہ کیا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا، اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر وحی نازل کی اور فرمایا ہے تم بہشت میں میری ہم نشین ہوگی۔ خلاطہ نے کہا، آپ کو شبہ ہوا ہے وہ میں نہیں ہوں بلکہ کوئی میری ہم نام ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا، ایسا نہیں ہے بلکہ یقیناً وہ تم ہی ہو۔ خلاطہ نے کہا، پیغمبر خدا، آپ علیہ السلام سے جھوٹ نہیں بول رہی ہوں، خدا کی قسم میں اپنے اندر ایسی کوئی خوبی نہیں دیکھ رہی کہ بہشت میں آپ کی ہم نشین بنوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا، تم اپنے باطنی امور کے بارے میں کچھ گفتگو کرو تاکہ جان سکوں کہ کیسی ہو۔ خلاطہ نے کہا، میں ایک ایسی حالت کی مالک ہوں کہ مجھے جو بھی دکھ تکلیف ہو، خواہ نقصان ہو یا کوئی حاجت، یا بھوک ہو یا پیاس، میں نے کبھی اس کے رفع کرنے کے لیے خدا سے نہیں کہا، یہاں تک کہ وہ ذات خدا ہی اسے رفع کر دیتی ہے۔ یعنی میں وہی پسند کرتی ہوں جو میرا محبوب پسند کرتا ہے، اور نہ ہی خدا سے میں ان مشکلات
اور نقصانات کے عوض کچھ مانگتی ہوں، بلکہ ہمیشہ اس کا شکر بجا لاتی ہوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے راز کی بات سمجھ گئے اور اس خاتون سے فرمایا، تم انہی خوبیوں کی وجہ سے اس مقام پر فائد ہوئی ہو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔